بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میرے پیارے دوستوں, میں آپ کا دوست زہروان. دوستوں ماشاءاللہ الحمدللہ ثم الحمدللہ, آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت آپ کے سامنے خوبصورت اور زبردست بلستان کے پودے, ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت پودے بلستان کے انڈیا کے اندر دستیاب ہے. ماشاءاللہ ان کی خوبصورتی دیکھیں, ان کی صحت دیکھیں. اب تمام دوستوں سے گزارش ہے, جو کافی عرصے سے دوست بلستان کے روگن کے لیے بالخصوص بلستان کے پودوں کے لیے ویٹ میں تھے, رابطے میں تھے, وہ رابطہ کر سکتے ہیں. آپ پودوں کی خوبصورتی دیکھیں, فوائد آپ دوست جانتے ہیں, مزید بتا دیتا ہوں. مردانہ کمزوری, زنانہ کمزوری یعنی بے اولادی کے لیے, جوڑوں کا درد, پٹھوں کا درد, فالج, لکوا, زنانہ مردانہ پچیدہ, غیر پچیدہ, اندرونی بیماری, تمام مرض کے لیے بلستان کا استعمال انتہائی مفید ہے. ماشاءاللہ یہ بلستان کے پودے اور بلستان کوروگن انڈیا کے شہر حیدرآباد میں دستیاب ہے. ایک ہماری ویڈیو دلی کی مشہور ہے, وہاں دلی میں ہم نے کافی عرصہ پہلے اٹھا لیا ہوا ہے. یہ روگن بلستان اور بلستان کے پودے آپ کو حیدرآباد میں ملیں گے. آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ بلستان کے پودے حاصل کرنے کے لیے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر اپنا تفصیلی وائس میسج کیا کریں, اور اپنے عزیزوں کے ساتھ, دوستوں کے ساتھ جو روگن بلستان اوریجنل کی تلاش میں ہیں, ان کو یہ ویڈیو شیئر کریں. یہ ماشاءاللہ ہم نے پہلی بار بلستان کے پودے انڈیا کے میں بھیجے ہیں. ماشاءاللہ ہیلدی ہیں, خوبصورت ہیں, زبردست ہیں. بلستان کا روگن لینے سے بہتر ہے کہ آپ بلستان کے پودے خریدیں اور بلستان کے پودے سے اپنا فائدہ حاصل کریں, وہی فائدہ جو روگن بلستان سے بلکہ اس سے زیادہ فائدہ حاصل کیا جا سکتا ہے. اس ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. جو بھی دوست بلستان کے پودے لینا چاہتا ہے وہ یا تو خود حیدرآباد جا سکتا ہے یا بلستان کے پودے ڈیلیور کروا سکتا ہے.